يا شهر الخير والرحمة دعاني الشوق والإيمان بقربك هلت الدمعة فرح نورت يا رمضان يا شهر الخير والرحمة دعاني الشوق والإيمان بقربك هلت الدمعة فرح نورت يا رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رمضان کریم کی خصوصی لائیو ٹرانسمیشن کرم رمضان میں میں ہوں آپ کا میزبان صاحبزادہ حافظ محمد علی نقشبندی. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں خصوصی لائیو ٹرانسمیشن کرم رمضان حیدرآباد نیوز سے. ناظرین یہ لائیو ٹرانسمیشن آپ تک پہنچانے کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا کہ شارجہ کوکنگ آئل بنانے والے زہرا بلڈرز، فاطمہ گلیکسی، اے اے قاضی بلڈرز، احمد ریزیڈینسی، حیدرآباد کی مشہور اصلی حاجی ربی بنانے والوں نے. ناظرین اسٹیلا کاسمیٹکس، بھابا گروپ آف کمپنی اور حسین مارکیٹنگ، ایمرالڈ ہوٹل اینڈ مال نے. ناظرین جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج جو دن ہے کہ اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی جان و دل سے ہے ہمیں پیارا، علی علی کیا ہر کام اسی کی رضا میں، راضی رہ کر خدا کے دین کے خاطر ہزاروں صد میں سے کر کرے ہر دم شکرانہ علی حیدر کا گھرانہ. ناظرین آج مولا علی مشکل کشا کے حوالے سے الحمدللہ آج کی ہماری 21 رمضان کریم کی ٹرانسمیشن ہے. اللہ کریم برکت عطا فرمایا. رب کریم 21 رمضان شریف جو آج مکمل ہوا اللہ کریم اس روزے کو اپنی بارگاہ میں مقبول و مزدور فرمائے. مہمانوں کا تعارف ہوگا، اس کے بعد انشاءاللہ قرآن کریم فرقان احمد کی تلاوت سے اس بزم کا آغاز ہوگا. آج موجود ہیں جناب حضرت علامہ مولانا قاری ارسلان رضا قادری صاحب. علامہ صاحب السلام علیکم. علامہ صاحب خیریت سے ہیں؟ تو ٹھیک ہے ماشاء اللہ، جزاک اللہ. آپ تشریف لائے اور ان کے ساتھ ہی موجود ہیں ملک و ملت کے مشہور معروف ثنا خاں، سینئر ثنا خاں، استاد ثنا خاں، جناب ڈاکٹر عطاء الرحمن قاسمی چشتی فرید صاحب. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، جزاک اللہ آپ نے وقت عطا فرمایا. اللہ کریم مزید برکت عطا فرمایا. جی ناظرین قرآن کریم فرقان حمید تلاوت سے آج کی اس بابرکت بزم کا آغاز ہو جاتا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. جی ناظرین قرآن کریم فرقان حمید کی تلاوت سے ہم نے آج کی اپنی اس بزم کا آغاز کیا. ناظرین آج جو دن ہے برکت والا ہے، عصمت والا ہے. مولا علی مشکل کشا، مولا علی مشکل کشا حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے حوالے سے آج کا عید رکھا گیا ہے. چلتے ہیں علامہ صاحب کی طرف انشاءاللہ. اس ٹرانسمیشن میں خصوصی لائیو ٹرانسمیشن میں منقبت مولا علی مشکل کشا بھی ہوگی، وجتن پاک کی بارگاہ میں منقبت کے نذرانے بھی پیش کیے جائیں گے اور بہت ساری گفتگو حضرت مولا علی مشکل کشا کے حوالے سے. ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں حضرت علامہ مولانا قاری ارسلان رضا قادری صاحب. علامہ صاحب ایک سوال آیا ہے کہ حضرت علی کی پیدائش اور فضائل و مناقب پر آپ ذرا روشنی ڈالنے، اس حوالے سے کچھ ہمیں عطا فرمائیں. نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسولہ النبی الکریم، اما بعد، جناب مولا علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کے تعلق سے یہ بات تاریخی کتابوں میں ملتی ہے کہ آپ کی ولادت مقدسہ عین کعبۃ اللہ کے اندر ہوئی ہے. حالانکہ اس میں کچھ علماء کا اختلاف موجود ہے کیونکہ تاریخی حقائق ہیں، لیکن مسلمات یہی ہیں کہ آپ کی ولادت عین کعبۃ اللہ میں ہوئی اور آپ کا نام علی، آپ کی کنیت ابو الحسن،
اور آپ کا لقب اسد اللہ تھا۔ قائد عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ سے آپ کو کئی اعزازات بھی حاصل ہیں، جس میں سے سب سے بڑا اعزاز تو یہی ہے کہ قائد عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی لخت جگر جناب خاتون جنت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح مولا علی سے فرما دیا، اور فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے تعلق سے تو احادیث میں اتنی کمال شانیں ملتی ہے کہ آقا فرماتے ہیں فاطمہ تو بدعۃ منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ جس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جگر کا ٹکڑا فرما دیا ہو، جب خود ہی ان کا نکاح مولا علی سے کیا ہو، تو یہ مولا علی کی بھی شان کو بڑھانے کے مترادف ہے۔ اس کے بعد مولا علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کے تعلق سے یہ باتیں بھی ملتی ہے کہ آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام جب جنگ پہ تشریف لے جا رہے تھے، تو آپ نے پیچھے مدینہ طیبہ میں بچوں کے لیے، خواتین کی حفاظت کے لیے مولا علی کو یہ فرمایا کہ آپ یہیں رہیے، ان کا تحفظ کیجیے۔ تو مولا علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم نے آقا دو عالم علیہ السلام سے عرض کیا کہ کیا آپ مجھے بچوں میں، خواتین میں چھوڑ کے جائیں گے؟ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کے ساتھ میں بھی جنگ پہ جاؤں؟ تو آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب مولا علی کا یہ رنج دیکھا، یہ غم دیکھا، تو محبت اتنی فرماتے کہ ان کا رنج دیکھا نہیں گیا، اور کیا خوبصورت بات آپ نے بیان کی، اما ترضی ان تکون منی بمنزلت ہارون ابی موسیٰ، اے علی کیا تو اس بات پہ خوش نہیں ہے کہ تجھے مجھ سے وہی نسبت ہے جو ہارون کو موسیٰ سے تھی؟ بس بات یہ ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا، لیکن جو موسیٰ علیہ السلام کو ہارون علیہ السلام، جو کہ دونوں نبی ہیں، ان کو جو نسبت حاصل ہیں آپس میں، تجھے مجھ سے وہی نسبت ہے، کیا تو اس بات پہ خوش نہیں ہے؟ تو مولا علی اس بات پر فرمانے لگے کہ میں بالکل اس بات پہ خوش ہوں، راضی ہوں۔ آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے مولا علی کرم اللہ تعالی عنہ کی ایک شان جو انفرادی حیثیت کی حامل ہے، وہ یہ بھی بیان کی کہ جب مدینہ طیبہ سے صحابہ کرام علی رضوان ہجرت فرما کے مکے سے مدینہ پہنچے تھے، تو مہاجرین انصار کا جو آپس کا تعلق ملنساری تھی، وہ تاریخی کتابوں میں دیکھا جا سکتا ہے کہ آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان پر مہاجرین کے لیے انصار نے اپنے مکانات، آدھے مکانات ان کے حوالے کیے، اپنی آدھی کھیتی باڑی کی زمین ان کے حوالے کی، حتیٰ کہ کسی کے پاس دو بیویاں تھیں تو ایک کو طلاق دے کر اس کا نکاح اپنے مہاجر صحابی سے کروا دیا۔ تو آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مقام پر تمام صحابہ کو آپس میں بھائی بھائی بنا دیا، ایک صحابی کو دوسرے صحابی کا بھائی بنا دیا، اور جب یہ سارے بھائی بن گئے تو اس کے بعد مولا علی باقی رہ گئے۔ تو آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک انفرادی شان مولا علی کو اس دن عطا کی، کہا کہ علی، صحابی کا بھائی تو صحابی بن گیا، انت اخی فی الدنیا والآخرہ، تو میرا بھائی ہے، اور صرف دنیا میں نہیں ہے بلکہ آخرت میں بھی میرا بھائی ہے۔ آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے کئی مقامات پر مولا علی کو ایسے ایسے انعامات، اعزازات سے نوازا۔ امام حجر عسقلانی اور امام احمد بن حنبل نے تو اتنا واضح لکھا، وہ کہتے ہیں کہ جتنی احادیث صحیحہ مولا علی کی شان میں بتائی گئی ہے، سوا لاکھ صحابہ کی شان میں ایسی احادیثیں موجود نہیں ہیں۔ تو آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس طرح کے فرامین سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ آپ کو نسبت مصطفیٰ اور قربت مصطفیٰ کیسی حاصل تھی۔ جزاک اللہ، ماشاء اللہ، بڑا خوبصورت انداز سے علامہ صاحب نے، ہمارے ویورس نے جو سوال کیا اس کا جواب علامہ صاحب نے عطا فرمایا۔ ناظرین دیکھتے رہیے کرم رمضان کی خصوصی لائیو ٹرانسمیشن، ڈاکٹر عطاء الرحمٰن قاسمی فریدی صاحب ماشاء اللہ موجود ہیں، تو ڈاکٹر صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ عقیدت کے پھول نچھاور فرمائیں۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ چلے جا رہے ہیں چلے جانے والے، چلے جا رہے ہیں چلے جانے والے، مدینے کے داتا
پشت پہ بیٹھے تیرے نوازے کہ جن کے جوڑے خدا نے خلد سے بھیجے خدا نے خلد سے بھیجے جبرائیل بھی دربار سنو نبی ہے بولتا قرآن سنو حیدر مولا علی مولا حیدر مولا جی ناظرین وقت ہوا ہے چھوٹے سے وقفے کا دیکھتے رہیے کریم رمضان کی خصوصی لائیو ٹرانسمیشن حیدرآباد نیوز سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ بقربك هلت الدمعة فرح نورت يا رمضان مہینہ ہے عبادت کا نعمتوں اور برکتوں کا جب ملے ذائقہ رحمتوں کا تو دل چاہے اور کیا اللہ اکبر اللہ اکبر یا رحمان ارحم ضعفنا اس لیے رمضان کے اس بابرکت مہینے آپ کو ملے 5 لیٹر شارجہ کوکنگ آئل اور 5 کلوگرام شارجہ بناسپتی کے ہر پیک کے ساتھ ٹینک 1 لیٹر چک پیک بالکل مفت A product of High Tech Foods. دل چاہے اور کیا تدبیر ایں تعمیر جو ایک حسین امتزاج فاطمہ گیلیکسی اپارٹمنٹس زہرا بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کے اعتماد سان گڈ قاسم آباد مین علمدار چوک تے چمکندڑ ستارو 4 & 5 rooms جا رائل اپارٹمنٹس ہر طرح کے کاروبار کے لیے شاپس اینڈ شو رومز فاطمہ گیلیکسی اپارٹمنٹس Your dream lifestyle.
بکنگ ایں تفصیلن لائے مارکیٹنگ ایرو فاطمہ گیلیکسی اپارٹمنٹس علمدار چوک قاسم آباد حیدرآباد فون نمبر 0317-388-986 اے اے قاضی اینڈ کمپنی بے شمار کامیاب پروجیکٹس کرنے کے بعد لائے ہیں ایک شاندار پروجیکٹ احمد ریزیڈنسی حیدرآباد احمد ریزیڈنسی حیدرآباد کی موسٹ پرائم لوکیشن مین آٹوبان روڈ اور بلیوارڈ مال سے متصل ایک شاندار رہائشی منصوبہ 3, 4 اور 5 کمروں کے ایلیٹ کلاس اپارٹمنٹس اور شو روم سٹائل شاپس پر مشتمل ایک شاندار رہائشی منصوبہ احمد ریزیڈنسی حیدرآباد میں شاندار فلیٹ کی بکنگ صرف 1,00,000 روپے سے اور ماہانہ قسط صرف 10,000 روپے احمد ریزیڈنسی حیدرآباد سائٹ پر ترقیاتی کام پہلے سے جاری احمد ریزیڈنسی از مائی سرویس احمد ریزیڈنسی حیدرآباد بکنگ اور مزید معلومات کے لیے رابطہ کیجیے مارکیٹنگ کی دنیا کا جانا پہچانا نام فیئر مارکیٹنگ 0223400270 Actually, all of Pakistan, Haji Rabri. Hello. Oh, yeah. This is literally, I'm not kidding, I'm not exaggerating, this is literally the best dessert I've had in Pakistan. آئیے آج میں آپ کو لیے چلتا ہوں کاروبار اور سرمایہ کاری کی ایک نئی دنیا میں ایمرلڈ ہوٹل اینڈ مال حیدرآباد مین آٹوبان روڈ پر بلیورڈ مال کے ساتھ آپ کے سرمایہ کا بہترین نعمل بدل ایمرلڈ ہوٹل اینڈ مال آپ کو دیتا ہے محفوظ اور منافع بخش سرمایہ کاری کا انمول موقع گارنٹیڈ رینٹ آپ پروجیکٹ آف ٹی زیڈ کنسٹرکشن بکنگ صرف 3,00,000 سے بقیہ ادائیگی آسان 12 سہمائی کے ساتھ میں حیدرآباد کی تاریخ میں پہلی بار 4-star ہوٹل فور ڈیٹیلز حسین مارکیٹنگ نیٹورک فون 0223413204 اینڈ 05 موبائل 0336857015 شہر الخیر و الرحمن دانش گل ایمان بقربك هلت الدمع فرح نورت یا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید پیش کرتے ہیں رمضان خسی کریم کی خصوصی لائیو ٹرانسمیشن کرم رمضان حیدرآباد نیوز سے ناظرین لائیو ٹرانسمیشن آپ تک پہنچانے کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے شارجہ کوکنگ آئل بنانے والے زہرا بلڈرز فاطمہ گلیکسی اے اے قاضی بلڈرز احمد ریزیڈنسی حیدرآباد کے مشہور حاجی ربڑی بنانے والے اسٹیلا کاسمیٹکس بابا گروپ آف کمپنی حسین مارکیٹنگ ایم رولڈ ہوٹل اینڈ مال نے ناظرین علامہ صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں ماشاء اللہ وقفے سے پہلے خوبصورت انداز سے مولا علی مشرف شاہ کی شان اور سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان پر شان بیان فرمائی جا رہی تھی جی ناظرین علامہ صاحب موجود ہیں علامہ صاحب کا سوال آیا کیا حضرت علی کو مولا کہنا حدیث سے ثابت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم جی ہاں مولا علی کو مولا کہنا حدیث سے ثابت ہے اور صرف مولا علی کے لیے ہی یہ لقب خاص نہیں ہے بلکہ قرآن کریم نے آقا دعالم علیہ الصلاۃ والسلام کے ماننے والے ہر مومن کے لیے یہ شان بیان کی ہے قرآن کریم کہتا ہے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون اللہ بھی تمہارا ولی ہے مددگار ہے پھر ایک جگہ فرمایا کہ رسول بھی تمہارے مددگار ہیں یعنی ولی بمعنی مولا
اور فرمایا کہ جو مومنین عقائد عالم علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والے ہیں وہ بھی تمہارے ولی ہیں، مولا ہیں، تو فرمایا کہ وہ مومنین میں سے وہ لوگ جو نمازیں ادا کرنے والے ہیں، زکوٰۃ دینے والے ہیں، وہ بھی تمہارے مددگار ہیں۔ عقائد عالم علیہ الصلوۃ والسلام جب غدیر خم کے موقع پر پہنچے، 18 ذی الحج کا وقت تھا، عقائد عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی مقدس صحابہ کی جماعت کو مخاطب کیا اور کہا کہ کیا میں تم پر تمہاری جانوں سے زیادہ حق نہیں رکھتا؟ سب نے کہا بالکل رکھتے ہیں آپ۔ تو عقائد عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تو جس کا میں مولا ہوں اس کا یہ علی بھی مولا ہے۔ یہ ترمذی شریف کی حدیث ہے۔ حضور نے فرمایا من کنت مولا فہذا علی جن مولا۔ اور عقائد عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ بات بیان کی تو اس کے بعد فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل بھی سامنے ہے کہ آپ مجمع میں سے نکل کے آتے ہیں اور مولا علی کا ہاتھ پکڑ کے کہتے ہیں علی جن مولائی و مولا کل مکمن، کہ عقائد عالم علیہ الصلوۃ والسلام تو یہ بیان فرما رہے تھے کہ وہ جس کا میں مولا ہوں علی اس کا مولا ہے، بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ علی میرا بھی مولا ہے، علی تمام مومنین کا بھی مولا ہے، اور خود مولا علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم ایک مرتبہ مسجد نبوی میں موجود تھے اور تمام صحابہ کو آپ نے اللہ کی قسم دے کر ہی پوچھا کہ 18 ذی الحج کو خم کے مقام پر کون کون موجود تھا، تو 30 کے قریب صحابہ نے ہاتھ اٹھایا کہ ہم موجود تھے۔ تو آپ نے کہا کہ کیا تم نے یہ فرمان رسول اللہ کا سنا تھا؟ من کن تو مولا فہذا علی مولا۔ سب نے تائید کی، حمایت کی کہ ہاں ہم نے یہ فرمان سنا تھا۔ تو مولا علی کرم اللہ تعالیٰ ان اس بات کو سن کر مسکرا پڑے اور خوش ہوئے، کیونکہ اس بات کی توثیق اور تصدیق یعنی جو بات مولا علی کے لیے فرمائی گئی تھی آج صحابہ کی جماعت سے بھی کروا دی گئی۔ تو احادیث میں مولا علی کے لیے مولا کا لفظ موجود ہے، لیکن یہاں جو شبہ پیدا ہوتا ہے وہ چھوٹا سا یہ ہے کہ اگر ہم مولا کہتے ہیں علی کو تو لوگوں کے دلوں میں یہ سوال آتا ہے کہ مولا تو اللہ ہے، اللہ ہے صحیح، لیکن بات یہ پیدا ہوتی ہے کہ صرف اللہ ہی مولا نہیں ہے بلکہ مولانا بھی اللہ ہی، مولانا میں قرآن کریم مولانا بھی اللہ ہی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ہم یہاں حقیقت اور مجاز کا فرق ملحوظ خاطر نہیں رکھ پاتے اس وجہ سے۔ اب دیکھا جائے تو سب سے بڑا سچ بولنے والا اللہ ہے، یہ بات جانتے ہوئے بھی مولا صدیق اکبر کو ہم صدیق اکبر کہتے ہیں۔ سب سے زیادہ حق اور باطل میں فرق کرنے والا اللہ ہے، یہ بات جانتے ہوئے فاروق اعظم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فاروق اعظم کہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی غنی ہے، یہ بات جانتے ہوئے بھی مولا عثمان کو ہم غنی کہتے ہیں۔ تو جب مولا علی کو اگر ہم مولا کہہ دیتے ہیں یہ بات جانتے ہوئے کہ اللہ مولا ہے، تو اس وقت شرک کا شائبہ کیوں ہوتا ہے؟ بات یہ ہے کہ حقیقتاً تو اللہ ہی مولا ہے، حقیقتاً تو اللہ ہی صدیق اکبر ہے، اللہ ہی فاروق اعظم ہے، اللہ ہی غنی ہے، لیکن جو ان کو کہا گیا یہ مجازی معنی میں ہے، حقیقتاً اللہ ہے اور اللہ کی عطا سے یہ مولا بھی ہیں، مشکل کشا بھی ہیں، غنی بھی ہیں، فاروق اعظم بھی اور صدیق اکبر ہے۔ ماشاء اللہ جزاک اللہ۔ صاحب ایک سوال ہو رہا ہے، مولا علی کے علم کے بارے میں بتائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم کے علم کا تو یہ عالم تھا کہ عقائد عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انداز حکمت علی جن بابو۔ امام جلال الدین سیوطی نے اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے۔ میرے عقائد عالم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میں حکمت کا گھر ہوں، علی اس کا باب دروازہ ہے۔ اور خود مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم فرماتے ہیں کہ اگر میں سورۃ الفاتحہ کی تفسیر تشریح لکھنے بیٹھ جاؤں تو 70 اونٹ کتابوں سے لاد دوں گا، لیکن پھر بھی تفسیر مکمل نہیں ہوگی۔ یہ ان کا علم ہے۔ اور اس کے علاوہ عقائد عالم علیہ الصلوۃ والسلام کے در دولت سے جو علم ان کو ملا، لیکن بات یہاں علم کی نہیں ہے، یہاں ہے منشاء نبوت، مزاج نبوت کو سمجھنے کی۔ دیکھیے مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم کو اللہ رب العزت نے کیسا علم عطا کیا۔ صحابہ کرام کی قبو بے 125,000 کی جماعت ہے۔ اگر امام ابن رجب حنبلی کو ہم پڑھتے ہیں تو وہ یہ بات لکھتے ہیں کہ 125,000 صحابہ سب کے سب عالم ہیں، فقیہ ہیں، لیکن ان میں مفتی کتنے ہیں جو باقاعدہ ویلڈ ہیں، جو فتویٰ دیں گے؟ تو آپ فرماتے ہیں کہ ان میں 125,000 میں 130 مفتی ہیں جو فتویٰ دیں گے، یعنی وہ 125,000 130 مفتیوں کے پاس آتے ہیں اپنے مسئلے کے حل کے لیے۔ اب ان 130 میں سے مجتہدین کتنے ہیں جو قرآن و سنت کے وہ مسائل جو واضح نہیں ہیں اپنے اجتہاد سے بیان کر سکتے ہیں؟ تو اس میں آپ فرماتے ہیں کہ اس میں مجتہدین 10 ہیں، اور اس 10 میں یعنی ان ٹاپ 10 میں مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم بھی سر فہرست ہیں، وہ بھی مجتہد ہیں، اور ان کے اجتہاد، ان کے علم کی ایک شان یہ ہے کہ بس میں مختصر بیان کروں گا کہ مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم اور جناب امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان جب جنگ ہوئی تو وہ خطۂ اجتہادی کی بنیاد اور غلط فہمی کی بنیاد پر ہوئی تھی۔ اس وقت مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم نے اپنی جانب سے مولا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کو حکم ثالث بنایا، اور وہاں سے حضرت امیر معاویہ نے عمرو بن عاص کو بنایا، یعنی یہ حکم بن گئے ثالث۔ اب دونوں پارٹیوں کے جانب سے یہ بیٹھ کے بات کریں گے، مسئلے کا حل نکالیں گے۔ تو جب یہ حکم والی بات آئی تو کچھ لوگوں نے یہ آبجیکشن کیا کہ مولا علی اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما معاذ اللہ یہ کافر ہو گئے۔ کس وجہ سے؟ کہ قرآن تو کہتا ہے ان الحکم الا للہ،
حاکم تو اللہ ہے، فیصلہ تو اللہ کرے گا، انہوں نے حاکم کسی غیر اللہ کو کیسے بنا دیا، یہ تو شرک ہو گیا۔ تو مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کے علم کی ایک شان، آپ کے اجتہاد کی ایک شان، وہ اس واقعے سے ثابت ہوتی ہے کہ آپ نے اس وقت لوگوں سے یہ کہا کہ اگر اللہ کے سوا کوئی حکم نہیں بن سکتا کسی بھی معاملے میں تو مجھے یہ بتاؤ، قرآن کریم میں تو یہ بات موجود ہے، فبعثوا حکما من اہلہ وحکما من اہلیہ، جب میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ہو جائے تو ایک حکم میاں کی جانب سے بنایا جائے، ایک حکم بیوی کی جانب سے بنایا جائے اور بیٹھ کر مسئلے کو حل کیا جائے۔ اگر اللہ کے علاوہ کوئی فیصلہ کر نہیں سکتا تھا، حکم بن نہیں سکتا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ حکم تو ہمیں خود دے رہا ہے۔ صحیح. تو اس بات کو جاننے کے بعد کئی خارجی ایسے تھے جو اسی وقت تائب ہو گئے، توبہ کی، تو مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کے علم کے ایسے کمالات ان کی زندگی کے گوشے گوشے میں ملتے ہیں۔ اگر تاریخ کی کتابوں کو تعصب کی عینک ہٹا کر پڑھا جائے تو مولا علی کی شان آپ کو واضح و نمایاں دکھائی دیتی ہے۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ ڈاکٹر عطاء الرحمٰن قاسمی چشتی فریدی صاحب موجود ہیں، ڈاکٹر صاحب نعت شریف کا یا منقبت کا نذرانہ پیش فرمائیں۔ جی بسم اللہ۔ پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا، پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا، سارے قصیدہ حق دے ولی دا، ہاں پڑھنا قصیدہ، بولو علی علی مولا یا علی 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 مولا علی، من کن تو مولا علی علی، آقا نے بولا علی علی، ہم سب کا مولا علی علی یا علی یا علی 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 مولا علی، زہرا دشہر پیرا دا پیرے، زہرا دشہر پیرا دا پیرے، ہمیں کی دسیوا ہو کتنا امیر، میں کی دسیوا کتنا امیر، دو سرا عرشِ اولاتے، ہاں تہ دو سرا تو عرشِ اولاتے، سارے دسارا سارے دسارا رتبہ علی دا، پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا، ہاں پڑھنا قصیدہ، بولو علی علی یا علی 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 مولا علی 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 مولا علی، ایک خاص بال ایک عام بال، ایک خاص بال ایک عام بال، او جڑا خاص بال وہ زہرا دلال، زیت چڑھ کے پڑھنا سنایا، ہاں زیت چڑھ کے پڑھنا سنایا، سجنوں پڑھایا سجنوں پڑھایا، وہ کلمہ نبی دا، پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا، ہاں پڑھنا قصیدہ علی علی یا علی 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 مولا علی مولا علی مولا علی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ ناظرین، وقت ہوا ہے چھوٹی سے وقفے کا، ملتے ہیں وقفے کے بعد۔ السلام علیکم۔ فرحنا ورتا يا رمضان مہینہ ہے عبادت کا، نعمتوں اور برکتوں کا، جب ملے ذائقہ رحمتوں کا تو دل چاہے اور کیا۔ Yeah.
اس لیے رمضان کے اس بابرکت مہینے آپ کو ملے 5 لیٹر شارجہ کوکنگ آئل اور 5 کلو گرام شارجہ بناسپتی کے ہر پیک کے ساتھ ٹینک 1 لیٹر چک پیک بالکل مفت. پروڈکٹ آف ہائی ٹیک فوڈز. دل چاہے اور کیا. تدبیر ایں تعمیر جو ایک حسین امتزاج. فاطمہ گیلیکسی اپارٹمنٹس زہرا بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کے اعتماد سے گڈ قاسم آباد مین علمدار چوک تے چمکندڑ ستارو 4 & 5 رومز جا رائل اپارٹمنٹس. ہر طرح کے کاروبار کے لیے شاپس اینڈ شو رومز. فاطمہ گیلیکسی اپارٹمنٹس یور ڈریم لائف اسٹائل. بکنگ تفصیلن لائے مارکیٹنگ ایرو فاطمہ گیلیکسی اپارٹمنٹس علمدار چوک قاسم آباد حیدرآباد. فون نمبر 0317-388-986. اے اے قاضی اینڈ کمپنی بے شمار کامیاب پروجیکٹس کرنے کے بعد لائے ہیں ایک شاندار پروجیکٹ احمد ریزیڈنسی حیدرآباد. احمد ریزیڈنسی حیدرآباد کی موسٹ پرائم لوکیشن مین آٹوبان روڈ اور بولیوارڈ مال سے متصل ایک شاندار رہائشی منصوبہ. 3, 4 & 5 کمروں کے ایلیٹ کلاس اپارٹمنٹس اور شو روم سٹائل شاپس پر مشتمل ایک شاندار رہائشی منصوبہ. احمد ریزیڈنسی حیدرآباد میں شاندار فلیٹ کی بکنگ صرف 1 لاکھ روپے سے اور ماہانہ قسط صرف 10,000 روپے. احمد ریزیڈنسی حیدرآباد سائٹ پر ترقیاتی کام پہلے سے جاری. احمد ریزیڈنسی از مائی پرسن. احمد ریزیڈنسی حیدرآباد. بکنگ اور مزید معلومات کے لیے رابطہ کیجیے مارکیٹنگ کی دنیا کا جانا پہچانا نام فیئر مارکیٹنگ 0223400270. Actually, all of Pakistan, Haji Rabri. Hello. Oh yeah. This is literally, I'm not kidding, I'm not exaggerating, this is literally the best dessert I've had in Pakistan. آئیے آج میں آپ کو لیے چلتا ہوں کاروبار اور سرمایہ کاری کی ایک نئی دنیا میں. ایمرلڈ ہوٹل اینڈ مال حیدرآباد مین آٹوبان روڈ پر بولیوارڈ مال کے ساتھ آپ کے سرمایہ کا بہترین نعمل بدل. ایمرلڈ ہوٹل اینڈ مال آپ کو دیتا ہے محفوظ اور منافع بخش سرمایہ کاری کا انمول موقع. گارنٹیڈ رینٹ آپ پروجیکٹ آف ٹی زیڈ کنسٹرکشن. بکنگ صرف 3 لاکھ سے. بقیہ ادائیگی آسان 12 سہمائی کے ساتھ میں. حیدرآباد کی تاریخ میں پہلی بار 4-star ہوٹل. وہ ڈیٹیلز حسین مارکیٹنگ نیٹ ورک. فون 0223413204 اینڈ 05 موبائل 0336857015. شہر الخیر و الرحمہ دانش و گل ایمان بقربک ہلت الدمعہ
فرح نورتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید پیش کرتے ہیں رمضان شریف کی خصوصی لائیو ٹرانسمیشن کریم رمضان میں. میں ہوں آپ کا میزبان صاحبزادہ حافظ محمد نقشبندی حاضر خدمت میں یہ رمضان کریم کی لائیو ٹرانسمیشن آپ تک پہنچانے کے لیے. ہمارے ساتھ تعاون کیا شارجہ کوکنگ آئل بنانے والے زہرا بلڈرز, احمد فاطمہ گلیکسی, اے قاضی بلڈرز, احمد ریزیڈنسی حیدرآباد کے مشہور حاجی ربڑی بنانے والے اسٹیلا کاسمیٹکس, بابا گروپ آف کمپنی, حسین مارکیٹنگ, ایمرلڈ ہوٹل اینڈ مال نے. جی ناظرین علامہ صاحب بھی ماشاء اللہ ہمارے درمیان موجود ہیں, ڈاکٹر عطاء الرحمٰن قاسمی فریدی صاحب بھی ہمارے درمیان موجود ہیں. پنجے دن پاک کی شان چل رہی تھی تو کیوں نہ میں بھی کچھ اپنا عقیدت میں عقیدت کو بڑھاتے ہوئے اس سلسلے کو بڑھاتے ہوئے چند اشعار میں بھی پیش کر لوں. میں تو پنجے تن کا غلام ہوں, میں تو پنجے تن کا غلام, میں غلام ابن غلام ہوں, میں تو پنجے تن کا غلام ہوں, میں تو پنجے وطن سے گئے, مجھے عشق ہے تو علی سے گئے, مجھے عشق ہے تو حسن سے گئے, مجھے عشق ہے تو حسین سے, مجھے عشق شاہ زمن سے گئے. میں تو پنجے تن کا غلام ہوں, میں تو پنجے مجھے عشق گئے تو خدا سے گئے, مجھے عشق گئے تو رسول سے, یہ کرم ہے سارا بطول کا, میرے منہ سے آئے مہک صدا جو میں نام لوں تیرا بھول سے. میں تو پنجے تن کا غلام ہوں, میں تو پنجے تن کا غلام ہوں. جی ناظرین پنجے تن کا غلام ہوں مولا علی مشکل شاہ کے حوالے سے آج کی یہ خصوصی لائیو ٹرانسمیشن کرم رمضان حیدرآباد نیوز سے. 21 رمضان شریف آج ہے. علامہ صاحب شہادت حضرت علی کیسے ہوئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ظاہری حیات میں مولا علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کو مخاطب کر کے کہا کہ علی دو شخص ایسے ہیں جو بڑے بدبخت بڑے بدنصیب ہیں. ایک تو وہ شخص ہے جس نے صالح علیہ الصلوۃ والسلام کی اوٹنی کو قتل کیا تھا, اور ایک شخص وہ ہے کہ جو تجھ پر وار کرے گا اور تجھے وار کرنے کے بعد ایسا شدید ضرب لگائے گا کہ تیرے سر کے پاس سے خون بہتا ہوا تیرے نیچے بدن تک آ جائے گا. تو آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس فرمان کے بعد ہی مولا علی کو یقین ہو گیا تھا کہ میری موت تباہی نہیں ہوگی بلکہ مجھے شہادت کی موت ہی نصیب ہوگی. اور جب حالات بگڑے جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد, اور کچھ لوگوں نے یہ پلانی کی کہ مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم کو شہید کیا جائے, تو قبیلہ مراد کے کچھ لوگ تھے ان لوگوں نے پلاننگ کی باقاعدہ. تو مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم نماز پڑھا رہے تھے, ایک شخص نے آ کے کہا کہ علی جا آپ ایسا کیجئے کہ آپ اپنی حفاظت کے لیے کچھ لوگ اپنے پاس رکھیے کیونکہ قبیلہ مراد کے لوگ آپ کی شہادت کے درک ہو چکے ہیں. مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم کا اللہ پر توکل دیکھیے کتنا کمال ہے. آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر شخص کی حفاظت کے لیے دو فرشتے رکھے ہیں, اگر وہ اپنے آپ کو بچا نہیں سکتا ہے وہ فرشتے بچا لیتے ہیں, لیکن جب اللہ کا حکم آ جائے فیصلہ آ جائے کہ اب تو قتل ہونا ہے شہید ہونا ہے پریشانی پہنچنی ہے تو اللہ ان فرشتوں کو اس بندے سے جدا فرما دیتا ہے. یعنی آپ یہ جانتے تھے کہ اگر میری موت میری شہادت اٹل ہے تو یہ آ کے رہے گی. اب ہوا کیا, تاریخ کی کتابوں میں یہ لکھا ہے کہ عبداللہ بن برق, عمر اور ایک شخص تھا اس کا نام عبد الرحمٰن ابن ملجم, ان تینوں نے بیٹھ کے پلاننگ کی میٹنگ کی, اور پلاننگ یہ کی ایک ہی رات میں ہم مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم, جناب حضرت عمر بن عاص اور جناب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین, ان تینوں کو ایک ہی رات میں ہم شہید کریں گے. یہ پلاننگ ہو گئی, اور اسی پلاننگ کے تحت جامع دمشق کی جو مسجد ہے اس کے لیے وہاں پہ جناب امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے, اس کے لیے عبداللہ بن برق چلا گیا, عمر مصر چلا گیا عمر بن عاص کی شہادت کے لیے, اور مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے کے لیے کوفہ آ گیا عبد الرحمٰن ابن ملجم.
اب تاریخ میں یہ دو باتیں موجود ہیں کہ آپ کی شہادت یا تو مسجد میں نماز کی حالت میں ہوئی تھی یا آپ رستے میں تشریف لا رہے تھے تب آپ پہ حملہ ہوا، یہ دونوں باتیں، لیکن جو مسلم ہے مضبوط بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو نماز کے درمیان حملہ کر کے شہید کیا گیا تھا۔ تو ہوا یہ کہ جب آپ پہنچے، اب مولا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم اور بقیہ دو صحابہ کا میں نے ذکر کیا، ان پہ ایک رات میں حملہ ہوا۔ واقعہ کچھ یوں تھا کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جیسے حملہ ہوا تو آپ تھوڑے زخمی ہو گئے، لیکن وہ شخص پکڑا گیا، آپ شہید نہیں ہو سکے۔ جناب عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بقضائے الہی اللہ کا حکم یہ تھا کہ آپ کی طبیعت خراب تھی، آپ نماز فجر پڑھانے نہیں گئے، آپ کی جگہ جو شخص گیا وہ غلطی سے قتل ہو گیا۔ اور جناب مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم بیٹھے تھے، کسی نے آ کے کہا کہ اذان ہو چکی ہے، نماز کا وقت ہے، مسجد میں چلی ہے۔ تو مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم جیسے ہی مسجد کی جانب بڑھے تو عبد الرحمن ابن ملجم جو آپ کو شہید کرنے کے لیے آیا تھا اور ایک عورت جس کا نام قتامہ ہے اس کے عشق میں گرفتار تھا، تو اس عورت نے اس سے عبد الرحمن سے نکاح بھی اسی وجہ پہ کیا تھا کہ تو مولا علی کو شہید کرے گا تو میں نکاح کروں گی۔ ایک تو پہلے ہی اس کا ارادہ بد ہے، اب جس عورت سے اس نے محبت کی نکاح کرنا چاہ رہا ہے اس نے اپنا مہر بھی یہ رکھ دیا کہ مولا علی کی شہادت ہونی چاہیے۔ اس کے بعد جب مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم مسجد کی جانب بڑھے تو آپ نماز پڑھا رہے تھے اور وہ صفوں کے بیچ سے نکل کے آئے، آپ پہ حملہ کیا، ایک حملہ کیا، اس کے بعد لوگوں نے اسے پکڑ لیا۔ صدر رمضان المبارک کا وقت تھا اور تقریباً تین دن چار دن تک مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم اس تکلیف، اس اذیت مشقت کے لمحات میں گزرتے ہوئے آپ 21 رمضان المبارک کو شہید ہو گئے، لیکن اس وقت بھی مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم نے جو پیغام دیا امت کے لیے وہ یہ دیا کہ قصاص کے بدلے میں، یعنی کسی کو قتل کیا جائے تو اس کے بدلے میں قتل ہی کیا جائے گا، لیکن آپ نے اپنے بیٹے حضرت امام حسن کو بلا کے کہا کہ میرے قاتل کو قتل مت کرنا، اگر میں صحیح ہو گیا، صحت یاب ہو گیا تو اس سے جو حساب کرنے کا ہے، کیونکہ میں خلیفہ وقت ہوں، اس کا حساب میں خود کروں گا، اگر ایسا ہوا کہ میری شہادت ہو گئی تو اس کے بعد اس کو قتل کیا جائے، کیونکہ قصاص جو اللہ کا حکم ہے وہ تو پورا کیا جائے گا، لیکن اس میں بھی یہ بات ملحوظ خاطر رکھی جائے کہ اس نے مجھے ایک ضرب لگائی تھی، تم بھی ایک ہی ضرب لگانا، اس کے ہاتھ کان ناک کا مسئلہ نہ کرنا، جسم کو جدا نہ کرنا، جس انداز میں اس نے مجھ پہ حملہ کیا اسی انداز میں کرنا، کہ بے شک میری شہادت یا میری تباہی موت تو ہونی تھی، لیکن ہم اللہ تبارک و تعالی کی شریعت کے تمام معاملات تقاضوں کو پورا کریں گے اور حدود کو پامال نہیں کریں گے۔ جزاک اللہ۔ کیا علامہ صاحب، کیا حضرت علی ایمان کل ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ہاں، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کو ایمان کل قرار دیا ہے، لیکن یہ ایمان کل قرار جو دیا ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ ہم تو ایمان کل کہتے ہیں حدیث کے مطابق، لیکن میں تو یہ کہتا ہوں وہ ایمان کل نہیں، وہ تو بلکہ پہچان ایمان بھی ہیں، ایمان و نفاق کو پہچاننے کا ذریعہ سبب بھی مولا علی ہیں، اور ان کی شان اتنی عرفہ و اعلیٰ ہے کہ آپ ذاتِ علی یا اوصاف علی کو چھوڑیے، صرف نامی علی کی بھی بات کی جائے نا، تو اللہ نے ان کے نام میں بھی وہ برکت رکھی ہے کہ دیکھیے قرآن کریم میں یہ بات موجود ہے، اللہ فرماتا ہے لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ دعویٰ کر رہے ہیں، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ، کچھ لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں، اللہ پہ ایمان ہے ہمارا، آخرت کو بھی مانتے ہیں، قیامت پہ بھی ایمان ہے، لیکن اللہ فرماتا ہے وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، اس کے باوجود مومن نہیں ہے وہ۔ کچھ لوگ وہ ہیں جو بارگاہ مصطفیٰ میں آتے ہیں، جماعت کی جماعت پورا ٹولہ بنا کے آتے ہیں، کہتے ہیں قَالُوا نَشْهَدُ إِنَّكَ لَرَسُولُ اللَّهِ، یہ قرآن میں ذکر ہے، اللہ فرماتا ہے کہ یہ گواہی دے رہے ہیں اس بات کی کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، لیکن اس گواہی کے بعد بھی اللہ فرماتا ہے واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون، یہ گواہی دینے کے باوجود بھی جھوٹے ہیں، یعنی ایک شخص کلمہ پڑھنے کا بھی یقین رکھتا ہے، اقرار کرتا ہے کہ میں کلمہ پڑھتا ہوں، اللہ کو مانتا ہوں، قیامت کو مانتا ہوں، رسول اللہ کو رسول مانتا ہوں، لیکن قرآن ہی کہہ رہا ہے اس کے باوجود بھی وہ مومن نہیں ہے، تو مومن پھر وہ ہوگا کیسے؟ یعنی یہاں دعویٰ ایمان کی بات نہیں ہے، ایمان کی کسوٹی معیار بیان کی گئی ہے کہ ایمان اصل کہتے کسے ہیں، تو میرے آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہاں وہ واضح حدیث مسلم شریف میں جو موجود ہے وہ بیان کرنا چاہوں گا کہ مولا علی کی انفرادی حیثیت کسی کے ایمان نفاق کو پہچاننے کے لیے وہ یہاں بیان ہوئی ہے۔ میرے آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، خود مولا علی نے روایت کیا کہ انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ علی تجھ سے سوائے مومن کے کوئی محبت نہیں کرے گا اور تجھ سے سوائے منافق کے کوئی بغض نہیں رکھے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرنے والا صرف مومن ہی ہو سکتا ہے اور ان سے بغض رکھنے والا صرف منافق ہی ہو سکتا ہے۔ تو اب کسی کا ایمان بھی پہچاننا ہو، نفاق پہچاننا ہو، تو اس کے سامنے مولا علی کا نام لے کے دیکھیے، اب اگر مولا علی کا نام سن کے چہرہ چمک جاتا ہے تو یقیناً وہ مومن ہے، اور مولا علی کا نام سن کے چہرہ بجھ جاتا ہے تو یقیناً وہ منافق ہے۔ اور صحابہ کا بھی اپنا یہ عمل تھا، ترمذی شریف کی حدیث ہے، صحابہ باقاعدہ جب اپنی جماعت کو لے کے بیٹھتے ہیں تو صحابہ کہتے ہیں کہ لوگ لباس کھلیے میں ہم جیسے لگتے ہیں، وضع قطع میں ہم جیسے ہوتے ہیں، لیکن ہمیں پتہ نہیں لگتا، اپنا ہے یہ بیگانہ ہے،
تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ما کنا ناری فل منافقین الا بغضن علیا. صحابہ کہتے ہیں کہ جب ہمیں پہچان نہ ہوتی تو ہم میں سے کوئی بھی شخص کھڑا ہو جاتا, مولا علی کی شان بیان کرنے لگ جاتا, اور ہم بقیہ لوگوں کے چہرے تکتے, جس کے چہرے پر ہمیں ناگواری کے آثار محسوس ہوتے ہم سمجھ جاتے ہیں پکا منافق ہے, اور جس کے چہرے چمک جاتا ہم سمجھ جاتے ہیں کہ یہ پکا مومن ہے. تو مولا علی ایمان کو نہیں ہے, بلکہ وہ تو پہچان ایمان بھی ہیں, بلکہ وہ تو سارا ہی ایمان ہے. بس اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ باتیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ ڈاکٹر عطاء الرحمٰن قاسم فریدی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ماشاء اللہ سینئر شناخوا بھی ہیں, ماشاء اللہ استاد بھی ہیں, اکیڈمی بھی آپ چلا رہے ہیں, تو آپ سے گزارش کرتا ہوں ناشتے کا نظارہ پیش. بڑی امید ہے اللہ کیا انتخاب کیا سرکار قدموں میں بلائیں گے. بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے, کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے, ہم بھی جائیں گے. کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے. اگر جانا مدینے غم کے ماروں کا, اگر جانا مدینے میں ہم غم کے ماروں کا, مکینے گنبدے حضرا کو حالے دل سنائیں گے, مکینے گنبدے حضرا کو حالے دل سنائیں گے. کروں کی جب نظر ہوگی ناظرین, وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا, ملتے ہیں وقفے کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بقربك هلت الدمعة فرح نورت يا رمضان مہینہ ہے عبادت کا, نعمتوں اور برکتوں کا, جب ملے ذائقہ رحمتوں کا تو دل چاہے اور کیا. اس لیے رمضان کے اس بابرکت مہینے آپ کو ملے 5 لیٹر شارجہ کوکنگ آئل اور 5 کلوگرام شارجہ بناسپتی کے ہر پیک کے ساتھ ٹینگ 1 لیٹر چک پیک بالکل مفت. اے پروڈکٹ آف ہائی ٹیک فوڈز. دل چاہے اور کیا. تدبیر ایں تعمیر جو ایک حسین امتزاج, فاطمہ گیلیکسی اپارٹمنٹس, زہرا بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کے اعتماد سے گڈ, قاسم آباد مین علمدار چوک تے چمکندڑ ستارو, 4 & 5 رومز جا رائل اپارٹمنٹس. ہر طرح کے کاروبار کے لیے شاپس اینڈ شو رومز, فاطمہ گیلیکسی اپارٹمنٹس, یور ڈریم لائف سٹائل. بکنگ ایں تفصیلن لائے مارکیٹنگ ایرو, فاطمہ گیلیکسی اپارٹمنٹس, علمدار چوک, قاسم آباد, حیدرآباد.
फोन नंबर 0317-388-986। AA काजी एंड कंपनी बेशुमार कामयाब प्रोजेक्ट्स करने के बाद लाए हैं एक शानदार प्रोजेक्ट, अहमद रेजिडेंसी हैदराबाद। अहमद रेजिडेंसी हैदराबाद की मोस्ट प्राइम लोकेशन, मेन ऑटोबान रोड और बुलेवार्ड मॉल से मुतसिल, एक शानदार रिहायशी मंसूबा। 3, 4 और 5 कमरों के एलीट क्लास अपार्टमेंट्स और शोरूम स्टाइल शॉप्स पर मुश्तमिल एक शानदार रिहायशी मंसूबा। अहमद रेजिडेंसी हैदराबाद में शानदार फ्लैट की बुकिंग सिर्फ 1,00,000 रुपए से और महाना किस्त सिर्फ 10,000 रुपए। अहमद रेजिडेंसी हैदराबाद, साइट पर तरक्याती काम पहले से जारी। अहमद रेजिडेंसी इज माई प्लेस। अहमद रेजिडेंसी हैदराबाद। बुकिंग और मजीद मालूमात के लिए राबता कीजिए मार्केटिंग की दुनिया का जाना पहचाना नाम फेयर मार्केटिंग, 0223400270। Actually, all of Pakistan, Haji Ravery. Hello. Oh yeah. This is literally. I'm not kidding. I'm not exaggerating. This is literally the best dessert I've had in Pakistan. आइए आज मैं आपको लिए चलता हूँ कारोबार और सरमायाकारी की एक नई दुनिया में। एमरल्ड होटल एंड मॉल हैदराबाद, मेन ऑटोबान रोड पर बुलेवर्ड मॉल के साथ। आपके सरमाए का बेहतरीन नेमल बदल एमरल्ड होटल एंड मॉल आपको देता है महफूज और मुनाफा बख्श सरमायाकारी का अनमोल मौका। गारंटीड रेंट आप प्रोजेक्ट ऑफ TZ कंस्ट्रक्शन, बुकिंग सिर्फ 3,00,000 से, बकिया अदायगी आसान 12 सहमाई के साथ में। हैदराबाद की तारीख में पहली बार 4-स्टार होटल। फॉर डिटेल्स हुसैन मार्केटिंग नेटवर्क, फोन 0223413204 एंड 05, मोबाइल 0336857015। شهر الخير والرحمة دعني الشوق والإيمان بقربك هلت الدمعة فرح نورت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید پیش کرتے ہیں رمضان کریم کے خصوصی لائیو ٹرانسمیشن میں کریم رمضان حیدرآباد نیوز سے۔ ناظرین یہ لائیو ٹرانسمیشن آپ تک پہنچانے کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے شارجہ آئل بنانے والے زہرا بلڈرز اور فاطمہ گلیکسی، اے قاضی بلڈرز، احمد ریزیڈینسی حیدرآباد کے مشہور حاجی ربڑی بنانے والے اسٹیلا کاسمیٹک، بھابا گروپ آف کمپنی، حسین مارکیٹنگ، ایمرالڈ ہوٹل اینڈ مال نے۔ ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہوا چاہتا ہے، ہم علامہ صاحب سے گزارش کریں گے دعا کے لیے۔ اور ناظرین مولا علی مشکل کشا کے، ہم اگر مولا علی سے پیار کرتے ہیں، امام حسن حسین پنجتن پاک سے پیار کرتے ہیں، تو ہمیں چاہیے اگر ہم اس پیار کو پیار کرتے ہیں تو اس پیار کا اقرار اس طرح کریں کہ اگر آپ بے نمازی ہو تو نماز پڑھو، کیونکہ انہوں نے کوئی نماز نہیں چھوڑی تھی، ہم نماز کیوں چھوڑتے ہیں؟ اگر ہمیں کسی سے محبت ہو جائے دنیا کے اندر تو ہم کیا کرتے ہیں؟ جیسا وہ چاہے ویسا بن جاتے ہیں۔ تو بھائی اگر آپ ان سے محبت کرتے ہو تو 5 وقت کی نماز ادا کریں، قرآن کریم، فرقان حمید روزہ نہ پڑھیں، اور اپنے والدین کا جو ہے وہ ادب کریں۔ یا علی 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 یا علی
मुश्किलों में देखो फंसे हम अली, दो सहारा हमें या अली या अली, दो सहारा हमें, दो सहारा हमें या अली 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 कादिरी की सदाया अली अली नक्शबंदी ने कहा या अली अली बल्कि सबने कहा या अली या अली और हम ने कहा या अली या अली हक या अली या अली या अली या अली अल्लाहुम्मा सल्लि अला اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم رب العالمين ہماری حاضری کو اپنی بارگاہ میں مقبول فرما جن احباب نے اس محفل کو سجایا اور تعاون کیا ان کے رزق حلال میں خوب خوب برکت عطا فرما ان کی کوششوں کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں مقبول فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه سیدنا محمد وآله وصحبه اجمعین آمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر اپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ اپ تشریف لائے ناظرین انشاءاللہ کل نئے مہمان ساتھ بعد نماز اثر وہی ٹائم پہ افطار تک آپ کے ساتھ آپ کا ہمارا ساتھ رہے گا ناظرین پیج کو لائک کرنا شیئر کرنا اور فیس بک اور یوٹیوب کے ذریعے اس کو آپ کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا ناظرین انشاءاللہ کل بہت ساری دعا کے ساتھ ایک بار پھر نئے مہمانوں کے ساتھ ملاقات ہوگی اپنے میزبان صاحبزادہ حافظ محمد علی نقشبندی میرے کرم رمضان خصوص لائیو ٹرانسمیشن کی پوری ٹیم حیدرآباد نیوز کی پوری ٹیم کو بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اجازت دیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ